بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بیوٹی فیشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے. بیوٹیفل تھے ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھے آئیڈیاز، کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت چارمنگ سے ڈیزائننگ ہے. بلاؤز ہیں، ٹاپ ہیں، شرٹس ہیں، بہت حسین ڈیزائننگ ہیں، بہت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہے. ہماری یہی کوشش رہتی ہے اپنی ویورز کے لیے نیو ڈیزائننگ لے کر آئیں، نیو آئیڈیاز لے کر آئیں اور بیوٹیفل سی ڈیزائننگ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. آپ ہمارے چینل کے ساتھ کنیکٹ رہے گا، نیو فیشن سے آگاہ رہے گا اور بیوٹیفل سی ڈیزائننگ دیکھتے رہے گا. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام بیوٹیفل سی کلیکشن کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت پیارے پیارے آئیڈیاز ہیں، بہت حسین ڈیزائننگ. اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز دکھائے گئے، بہت حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے. لانگ ڈریسز بھی ہیں، شارٹ ڈریسز بھی ہیں، بہت حسین حسین کلیکشن ہے کریچٹ کے پیٹرن کے. بلاؤز بھی ہیں، ٹاپ بھی ہیں، شرٹس بھی ہیں، بہت حسین حسین ڈریسز دکھائے گئے. بہت بیوٹیفل لگتی ہیں وومنس گرلس جب یہ کراچی پیٹرن کے ڈریسز ویئر کرتی ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ. تمام ڈیزائننگ، تمام کلیکشن بہت حسین اور جمیل ہیں. اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز ہیں، پلیز وزٹ کیجیے گا. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئی ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ، لیٹسٹ ڈیزائننگ، لیٹسٹ آئیڈیاز، لیٹسٹ کلر کامبینیشن کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ. ڈولی لیس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین ڈیزائننگ ہے. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت پیارے پیارے آئیڈیاز آپ کو دکھائے گئے، بہت حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے، بہت فینسی کلیکشن دکھائی گئی ہیں آپ کو. وہ بیوٹیفل تھے آئیڈیا دکھائے گئے. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. چنی ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں، بس ہماری یہی کوشش رہتی ہے اپنے ویورس کے لیے نیو ڈیزائننگ لے کر آئیں، نیو آئیڈیاز لے کر آئیں. جو آج کل ہی نے کمنٹ میں